حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام کو بھی حق خود ارادیت دلایا جائے. گلاسگو سے جی نیوز کے نمائندے طاہر انعام شیخ کی رپورٹ. گلاسگو میں سکاٹش ہیومن رائٹس فورم کے زیر اہتمام ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انیس راجہ نے تمام کشمیریوں اور پاکستانیوں پر زور دیا کہ وہ اپنے اپنے علاقے کے ممبر پارلیمنٹ اور دیگر عوامی نمائندوں سے رابطہ کر کے انہیں مجبور کریں کہ وہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کو رکوائیں اور اسے ہر فورم پر پیش کریں. سکاٹش ہیومن فورم کے چیئرمین ڈاکٹر جوید سینگیل نے کہا کہ یہ پہلا موقع ہے کہ سکاٹش ٹریڈ یونین اسٹاف ڈیوارٹیشن اور فلسطین کمیشن کے نمائندے بھی کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی پر اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. مقبوضہ کشمیر کے ڈاکٹر عرفان جہانگیر جو حالیہ کرفیو کے دوران بے مشکل اسکاٹلینڈ واپس آئے ہیں, انہوں نے نقشوں اور تصویروں کی مدد سے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی افواج کے بےمانہ مظالم پر روشنی ڈالی. اسکاٹلینڈ اگینسٹ کرمنلائزنگ کے چیئرمین ریچرڈ ہیلی نے کہا کہ کشمیر کے مسئلے کے میڈیا پر اجاگر نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ میڈیا کا ایک بڑا حصہ حقائق بیان نہیں کرتا. کیمرامین خان شفیع کے ساتھ ٹائمنگ نام سے جیو نیوز گلاسگو اسکاٹلینڈ.